Assalamu alaikum viewers and welcome to the YouTube official channel. His name is The Bay Path. Viewers, last time मैंने अपनी 2 वीडियोज़ के अंदर जस्ट ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म का ओवरव्यू दिया था. आई होप सो कि आपको वो तमाम बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा कि ई कॉमर्स बेसिकली क्या होता है. तो आज जिस टॉपिक पे मैं डिस्कशन करने लगा हूँ, जो कि बहुत ही शॉर्ट डिस्कशन की जाएगी, जिसका मेन पर्पस है कि आपको उस ई कॉमर्स के प्लेटफॉर्म के बारे में बताना कि वो ई कॉमर्स का प्लेटफॉर्म कौन सा है जिससे हम अपनी ऑनलाइन इजी इनकम जनरेट कर सकते हैं. तो उसका नेम है ईबे, जो कि पाकिस्तान के अंदर मोस्ट रिनाउंड प्लेटफॉर्म है ई कॉमर्स का, जिसके ऊपर डिफरेंट टाइप्स के कोर्सेज़ पड़े हैं जो कि यूट्यूब चैनल्स के ऊपर. तो आज मैं आपको जस्ट ईबे के बारे में एक छोटा सा ओवरव्यू देने जा रहा हूँ. बहुत से लोगों ने एक ऐसी रूमर्स जो मार्केट के अंदर जो मतलब ई कॉमर्स फील्ड से रिलेटेड है और स्पेशली ईबे से रिलेटेड है, वो एक बहुत ही गलत रूमर्स क्रिएट की हुई है कि जी पाकिस्तान के अंदर बैठकर आप ईबे पे ऊपर अकाउंट ओपन नहीं कर सकती और वो आपका अकाउंट सस्पेंड हो जाता है. यहाँ तक तो उनकी बात ठीक है, लेकिन अकाउंट किस वजह से सस्पेंड होता है और उसके पीछे क्या बैकएंड इशू होते हैं, उनके बारे में बहुत ही कम लोग ऑनेस्ट वे से बताते हैं. तो मैं इस चीज़ के बारे में तो ये बहुत अच्छे तरीके से कहना चाहूँगा कि आप विदाउट एनी हेजिटेशन और विदाउट एनी कन्फ्यूजन आप पाकिस्तान के अंदर बैठकर ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म जो कि ईबे है उसके ऊपर बहुत आसानी से ड्रॉप शिपिंग कर सकते हैं. ड्रॉप शिपिंग के अंदर डिफरेंट टाइप्स की फर्दर ऑप्शंस हैं. मैं अभी उन चीज़ों के बारे में नहीं जा रहा. मैं जस्ट अभी आपको ईबे का जस्ट ओवरव्यू देना चाह रहा हूँ कि जो कि मिसकंसेप्शंस मार्केट के अंदर लोगों ने डिफरेंट टाइप्स की रूमर्स फैलाई हुई हैं, तो आपको उन हकीकत के बारे में थोड़ा सा आप आगाह हो जाएं. तो इसके बारे में मैं आपको सबसे पहले तो मेन चीज़ ये बता दूं कि पाकिस्तान के अंदर रहकर ईबे के ऊपर अकाउंट क्रिएशन होती है और ईबे के ऊपर ड्रॉप शिपिंग भी होती है. अब मोस्टली लोगों को जो ई कॉमर्स से रिलेटेड है, जो न्यू बिगिनर्स हैं, तो उन्होंने शायद यही सुना हो कि पाकिस्तान के अंदर बैठकर ईबे के ऊपर ड्रॉप शिपिंग नहीं होती, और अगर होती है तो वो ज़्यादा लॉन्ग टर्म फुलफ़िल नहीं होती ड्रॉप शिपिंग के, अकाउंट आपके सस्पेंड हो जाते हैं. तो ये भी टोटली गलत बात है. ये भी एक टोटली रॉन्ग इन्फॉर्मेशन है जो कि बहुत से ऐसे लोग जो नेगेटिविटी फैलाते हैं और जो पॉजिटिव इन्फॉर्मेशंस अपने व्यूवर्स के साथ, अपने स्टूडेंट्स के साथ शेयर नहीं करते. तो ये बहुत ही गलत परसेप्शन मार्केट के अंदर क्रिएट है. तो इसके बारे में मैं आपको 110% गारंटी के साथ बता सकता हूँ कि आप पाकिस्तान में बैठकर ईबे पर अपना काम कर सकते हैं, ड्रॉप शिपिंग कर सकते हैं और पाकिस्तानी डिटेल के ऊपर कर सकते हैं. मीन्स टू से पाकिस्तानी डिटेल्स के ऊपर से मुराद ये है कि उसके लिए जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं वो मैं इन फ्यूचर जो मेरी अपकमिंग वीडियो आएगी मैं उसके ऊपर आपको जस्ट सिंपल डॉक्यूमेंट्स ही बताऊंगा कि जो अकाउंट क्रिएशन के लिए आपको ईबे के ऊपर रिक्वायर्ड है. लेकिन उससे पहले मैं आज आपको बेसिक डिस्कशन इस प्लेटफॉर्म की करने का मकसद ये है कि आपको मैं उन चीज़ों से आगाह करना चाह रहा हूँ कि जो हकीकत पर मबनी हैं. ईबे के ऊपर काम करना नहायत ही आसान है, लेकिन डिपेंड करता है कि आप ईबे के ऊपर काम किस तरीके से करते हैं. देखिए, एक तो है आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक काम ऐसे ही मुंह उठा के किए जाएं, तो वो डेफिनेटली वो किसी भी जगह पे फ्रूटफुल रिज़ल्ट्स उसके नहीं मिलते. लेकिन अगर आप यही काम ईबे के ऊपर ईबे की पॉलिसीज़ के अकॉर्डिंगली करें तो मैं 110% गारंटी से आपको कहता हूँ कि आपका अकाउंट ना सस्पेंड होगा और ना ही किसी किस्म की कोई रिस्ट्रिक्शंस, ना ही किसी किस्म की कोई सस्पेंशंस के एरर उसके ऊपर आएंगे.
میں ابھی نہایت ہی سادہ زبان میں آسان الفاظ کے اندر ای بے کو ایکسپلین اس لیے کر رہا ہوں کہ میں ابھی کوئی بھی ایسی ٹیکنیکل ٹرم یوز نہیں کر رہا جو کہ بگنرز اسٹوڈنٹس جو ہیں لائک اسکولز کے کالجز کے، کہ ان کو کوئی ایسی ٹرمز میں ان کے سامنے نہیں یوز کرنا چاہ رہا کہ جن کو سن کے تو وہ تھوڑی سی پینک سچویشن میں ہوں کہ لائک یہ کس ٹائپ کا ورڈ ہے اور کس ٹرم سے ریلیٹڈ ہے. تو اس لیے میں جسٹ آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ اگر ای بے کی پالیسیز کے اکارڈنگلی ای بے کے اوپر کام کریں گے تو میں گارنٹی دیتا ہوں آپ کا اکاؤنٹ کبھی سسپینڈ نہیں ہوگا. تو ای بے کی پالیسیز کیا ہیں؟ وہ ہمیشہ آپ ای بے کی پالیسی سینٹر کے اندر جائیں گے، آپ ان کی ہیلپ اینڈ سپورٹ سینٹر کے اندر جائیں گے تو ایچ اینڈ ایوری تھنگ انہوں نے بتایا ہوا ہے کہ آپ کس طریقے سے کن کن چیزوں کو فالو کریں گے اور آپ ایزیلی ڈراپ شپنگ پاکستان کیا دنیا کے کسی بھی ملک کے اندر بیٹھ کر ایزیلی کر سکتے ہیں. ہاں صرف اس کے اندر اگر ان کی کوئی پالیسی کی وائلیشن ہوئی تو اس پہ پھر آپ کے لیے کوئی ریلیف نہیں ہوگا، کیونکہ ان کے اینڈ سے اس چیز کے اوپر کسی قسم کا کوئی بھی ریلیف نہیں دیا جاتا. اور اسپیشلی اگر پاکستانی ہم لوگ ماشاءاللہ ہماری ورتھ ایسی ہے کہ زیادہ تر لوگ جو ہے نا ای کامرس میں انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ جو اسکیمرز لوگ ہوتے ہیں ان کی وجہ سے جو اچھے کام کرنے والے ہیں ان کا بھی نام بدنام ہوتا ہے، اور وہ ان لوگوں کو بھی اسی اینگل سے دیکھتے ہیں کہ لائک یہ بھی کوئی اسکیمرز ہی ہیں. تو اس لیے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ ای بے کے اوپر ڈراپ شپنگ کرنا چاہتے ہیں تو وداؤٹ اینی ہیزیٹیشن آپ کر سکتے ہیں. آپ کو کوئی وی پی این بائی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی پراکسی لگانے کی ضرورت نہیں ہے. ہر ایک پرسنز کا بتانے کا طریقہ کار ڈیفرنٹ ہے، انہوں نے اپنے پوائنٹ آف ویو سے چیزوں کو ایکسپلین کرتے ہیں، لیکن میں آپ کے ساتھ وہ چیزیں ڈسکس کروں گا اور شیئر کروں گا جو کہ خود میرے اپنے کئی سالوں کی محنت کے بعد مجھے اس کے ریزلٹس ملے ہیں. تو اس لیے میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ ای بے کے اوپر آپ ان کی پالیسیز کو سب سے پہلے ریڈ آؤٹ کریں، ان کو سمجھیں، اور دین اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو پراپر اے ٹو زی انفارمیشن پرووائڈ کروں گا کہ ای بے مطلب اے ٹو زی لیول میں آپ کو سارا اے ٹو زی فرام اسکریچ ٹو ایڈوانس لیول تک میں آپ کو سارے کورس ڈیٹیل سے سمجھاؤں گا اور پریکٹیکل کر کے دکھاؤں گا کہ آپ ای بے کے اوپر کیا کیا سٹیپس فالو کریں گے اور کس طریقے سے اپنے ای بے اکاؤنٹ کو لے کے چلیں گے پاکستان میں بیٹھ کر، اور آپ کا اکاؤنٹ کبھی بھی سسپینڈ نہیں ہوگا. یہ اس چیز کی میں آپ کو ایشورٹی دیتا ہوں. تو یہ بیسیکلی ای بے کا پلیٹ فارم ہے اور یہ ای بے کی ویب سائٹ ہے اور اس کا مین پیج ہے جو کہ آپ اوپر یہ لیفٹ سائڈ پہ دیکھ رہے ہیں، جو پہ سائن ان اور رجسٹر کا آپشن آ رہی ہے جو کہ بلو کلر کے اندر ہے. لیکن ابھی ہم جسٹ ای بے کی پالیسیز کے بارے میں یا ایک جنرل اوور ویو کے بارے میں ڈسکشن کر رہے ہیں، تو ابھی میں مزید کمپلیکیٹڈ چیزیں ایسی نہیں ابھی ایکسپلین کرنا چاہ رہا، نہ کروں گا جس سے آپ کو کوئی چیز سمجھنے میں پریشانی ہو. جسٹ میرا مین اس کا اوور ویو دینے کا مقصد یہ ہے کہ ای بے کے اوپر آپ کسی قسم کی کوئی ٹینشن نہیں ہے، آپ ایزیلی کام کر سکتے ہیں وداؤٹ اینی ہیزیٹیشن. تو انشاءاللہ تعالیٰ میری امید ہے کہ آپ کو یہ پلیٹ فارم کا نام میں نے بتانا تھا وہ بتا دیا ہے، اور صرف پھر میں ان شارٹ یہ ریپیٹ کروں گا کہ آپ جسٹ اس کی پالیسیز کو پہلے ریڈ آؤٹ کریں، اس کو پڑھیں، اس کو سمجھیں اچھے طریقے سے، اس کے اوپر تھوڑی سی اپنی ورکنگ کریں. لائک 1 سے 2 ویک کے اندر اندر آپ جب آپ کو ٹائم ملے ان کی پالیسیز کو ریڈ آؤٹ کریں، دین اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اوپر کام بھی سٹارٹ کریں گے، اور جس طریقے سے کریں گے میں آپ کو اے ٹو زی اسٹیپ بائی اسٹیپ بتاؤں گا. سو آپ نے کسی قسم کی کوئی کیوری ہو تو وداؤٹ فیل فری اینی ہیزیٹیشن یو کین کانٹیکٹ می آن مائی جی میل آئی ڈی. سو اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.